کہ جس نے گزار زندگی کے رسول میں اور بے شک سزا وہ پائے میدان حشر میں زندہ باد اللہ اکبر کرتا جو پھر رہا ہے عطامت رسول کی کرتا جو پھر رہا ہے عطامت رسول کی موجود جس کے دل میں ہے عطامت رسول کی موجود جس کے دل میں ہے پہنچاتا ہوں ملاحظہ کریں سب لوگ کہہ دیں سبحان اللہ سبحان اللہ آپ لوگ بھی تھوڑی سی آواز کو بلند کریں آپ لوگ چیئر پہ بیٹھے ہوئے یہ مت سوچے کہ ہم نہیں دیکھ رہے آپ لوگوں کو اوپر نظر ہے آپ لوگ بھی کہہ دیں یا رسول اللہ یا رسول اللہ سب لوگ بولے بولے آپ کے نیکیوں میں بھی اضافہ ہو اور آپ کو بھی پڑھنے میں اچھا لگے میں نات کا مطلب بہت خوبصورت مطلب ہے اتنا ہے تو میں تو سننا ہے کہ آپ کی دعائیں لے کر پہنچاتا ہوں ملاحظہ کریں کہ سارے جہاں میں سب سے جہاں میں
करें साथ कि चौधरी का चांद भी जिसे के सामने फूटा जिसके जया सितारे रोज उतर जिसके जया सितारे रोज उतर सुभान अल्लाह नाम पर दोनों हाथों को उठाकर कह दे या रसूल अल्लाह या रसूल अल्लाह के मसले के आला हजरत ने सारे जहां को जन्नत का के मसले के आज अगर आप नहीं बोलेंगे तो इंशाल्लाह मेरे जाने के बाद जरूर मुझे याद करेंगे इतना खूबसूरत शेर है मैं शेर आखिर पढ़ता हूँ मुलायज़ करें कि गौसे रज़ा के सच्चे नाम